جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ پوری وادی میں دو دن مسلسل بارشیں پڑ رہی ہیں اور دو دنوں سے لگاتار آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر ماگم کی بات کریں, ماگم نار جو ہندوارہ تحصیل میں پڑتا ہے, ہندوارہ ایڈمنسٹریشن کی اور سے کل سے ہی ہندوارہ ایڈمنسٹریشن نے ماگم نار کے لیے جو ہے لوگوں کو, جو لوگ دریا کنارے پہ ہیں یا ندی نالوں پہ جن کے مکانات ہیں ان کو کل سے ہی وہ فون کر رہے ہیں, وہاں پہ جا رہے ہیں کہ جلد از جلد اپنے بچوں کو وہاں سے نکالیں اور ماگام ہائر سیکنڈری میں ان کے لیے چار رومز اویلیبل رکھے ہیں. اور میری لوگوں سے بھی یہ گزارش ہے کہ مہربانی کر کے اس ٹائم پہ ایک تو ایڈمنسٹریشن یا جے اینڈ کے پولیس کی اگر بات کریں تو صبح ہندوارہ ایڈمنسٹریشن کو کال آئی دیوس پورہ سے, تو ہندوارہ کے جو تحصیلدار صاحب ہیں, نائب صاحب ماگام, جے اینڈ کے پولیس, چوکی دار صاحبان یا پٹھواری صاحبان کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے, پٹھواری صاحبان جو ماگام کے پٹھواری صاحبان ہیں وہ وہاں پہ گئے, انہوں نے ایواکویٹ کیا فیملی کو, ریسکیو کیا, وہاں پہ دوسری جگہ شفٹ کیا. اس ٹائم پہ لوگوں کو بھی چاہیے کہ وہ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر چلے. ایڈمنسٹریشن کی دیکھیے اس ٹائم پہ ہمیں بھی ذمہ دار رہنا ہے, ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ایڈمنسٹریشن کا ساتھ دیں. اور دیکھیے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری ہم پہ رحم کرے. اور ہر ایک سے میری گزارش ہے کہ مہربانی کر کے جو ندی نالوں پہ جو مکانات ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ اگر آپ کو لگتا ہے آپ کی فیملی خطرے میں ہے تو آپ نزدیکی جو آپ پولیس تھانہ پڑ رہا ہے, کیونکہ جے اینڈ کے پولیس کی جتنی تعریف کی جائے یا ایڈمنسٹریشن, سول ایڈمنسٹریشن کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے, وہ کل سے ہی لگے ہوئے ہیں اور صبح سے ہی ماگام کے جو پٹھواری صاحبان ہیں, چوکی دار صاحب ہیں, جے اینڈ کے پولیس ہیں, ماگام کے جو ایس ایچ او صاحب ہیں, اعجاز صاحب یا نائب صاحب کی اگر بات کریں یا تحصیلدار صاحب کی, اے ڈی سی صاحب کی, مطلب ایڈمنسٹریشن اپنی اور سے گراؤنڈ لیول پہ کام کر رہی ہے. اور لوگوں کو بھی چاہیے, دیکھیں پینک ہونے کی اس ٹائم پہ ضرورت نہیں ہے, جو ندی نالوں پہ جو مکانات ہیں ان کو چاہیے کہ وہ جلد از جلد وہاں سے جائیں. اگر ان کو لگتا ہے کہ ہماری فیملی خطرے میں ہے ان کو چاہیے کہ وہاں سے جائیں, وہاں سے نکلیں اور سیف جگہ پہنچیں.